टॉन्सिल एक बहुत भयंकर बीमारी है मेरे भाई। इसका आज हम पूरा मुकम्मल इलाज बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखो भाई, आज का जो टॉपिक और मौजूद लिया है हमने, वो बेहतरीन मेडिसन और बहुत बड़ी बीमारी के लिए। जो इंसान बहुत देखे हैं, बहुत मिले हैं। पीछे से एक हमारे कारी साहब थे, मस्जिद में इमामत करा रहे थे, बड़े परेशान थे, वहाँ बड़ी दवाइयाँ उन्होंने खाई हैं। उन्होंने भी बोला था भाई कोई ऐसा ही नुस्खा डाल दो, कोई जो ये टॉन्सिल, जो इंसानों के गले में यहाँ से दोनों तरफ टॉन्सिल हो जाता है, बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है भाई इंसान को। वैसे तो आयुर्वेद में बहुत सी जड़ी बूटियाँ हैं भाई। अल्लाह तबारक ताला ने हर इंसान को कुछ ना कुछ इल्म अता फरमाया है। वो इंसान इस आयुर्वेद की दुनिया में कामयाब नहीं हो सकता जब तक वो इस बात पे यकीन ना कर ले, हाँ अल्लाह तबारक ताला ने हम अगर किसी मर्ज में कोई जड़ी बूटी दे रहे हैं, अगर वो इंसान कहेगा नहीं इसमें तो ये काम ही नहीं आती, नहीं मेरे भाई, वो इंसान अक्लमंद नहीं है। क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने हर इंसान को कुछ ना कुछ इल्म दिया है। उसके पास इल्म है, वो दूसरी बीमारी में वही जड़ी बूटी देता है और अल्लाह तबारक ताला उसको शिफा देता है, फ़ायदा देता है। ये अल्लाह तबारक ताला का एक बहुत बड़ा इनाम है इंसानों का। इंसान को उस मालिक और खालिक का शुक्र अदा करना चाहिए। हर टाइम चलते फिरते उठते बैठते उस मालिक का, उस ईश्वर का जिक्र करते रहना चाहिए। जो इंसान जिक्र करेगा और उसके बंदे को समझाएगा और आजिजी करेगा, अल्लाह तबारक ताला को आजिजी करने वाला बंदा इतना पसंद है, आप सोच नहीं सकते। इस हमारी जो मेमोरी है ना, इसके अंदर भी नहीं आ सकता। इतनी बेहतरीन चीज़ है जो इंसान आजिजी करेगा। तो ये जो टॉन्सिल की बीमारी होती है, जो बहुत भयंकर बीमारी होती है, ज़्यादा करके ये अक्सर जो पाई जाती है तो बच्चों में पाई जाती है। बड़े इंसान हमने बहुत कम देखे हैं। हमारे पीछे से कारी साहब कई इमाम करा रहे थे, तो उनको बड़ी दिक्कत थी, तो उन्होंने बोला भाई ये बड़ी दवाइयाँ खा ली मैं अब जब बस ऑपरेशन ही है। बहुत लोग वो देखा है भाई ऑपरेशन इसका करा लेते हैं, मगर ऑपरेशन से लोग चलनी है। आयुर्वेद के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने बड़ी जड़ी बूटियाँ दी हैं। आप यकीन करो उस मालिक और खालिक पर, अगर एक जड़ी बूटी ने आपका एक नुस्खे ना इलाज नहीं होया तो आप दूसरा नुस्खा ले सकते हो। आप मायूस नहीं होना, उस मालिक और खालिक से मायूस नहीं होना, उसकी बनाई हुई चीज़ों से। यही तो एक पॉइंट है मेरे भाई। इस पॉइंट को बहुत कम लोग जानते हैं। एक आध बारी लेंगे दवाई, तो नहीं भी इत्तिफाकन आराम करती तो दूसरा नुकसान हो। क्योंकि बहुत ज़्यादा नुस्खे हैं मेरे भाई, बहुत सी जड़ी बूटियाँ हैं जो एक ही मरीज में काम आती हैं। आप इस चक्कर में ना पड़ो भाई हमने कहीं से दवाई मंगाई थी या दवाई बनाई थी या किसी ने बताया था, आराम ने किया, तो दूसरा भाई जो नुस्खा बता रहा है उसको आजमाओ, आप इंशाल्लाह ठीक होगा। आप यकीन करो, आयुर्वेद की दुनिया में अल्लाह ने ऐसी चीज़ें दी है मेरे भाई। मैं बार बार कहता हूँ, हर वीडियो में कहता हूँ ये बातें, मगर लोगों की समझ में नहीं आ रही है। लोग भाग रहे हैं बस मेरे भाई, भागते ही रह जाओगे जब उस रहमान, उस ईश्वर की बात को नहीं मानोगे। उसके बंदे जो आए हैं, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं जो आए हैं, हम उनकी बातों को भी नहीं मानोगे ना, तो कहीं रास्ता नहीं मिलेगा मेरे भाई। दीवारों में टकरा मारते रहोगे, कहीं रास्ता नहीं मिलेगा। क्योंकि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, अगर तुम इन नबी की बात को नहीं मानोगे, उस दिन से कैसे बचोगे जब बच्चे बूढ़े हो जाएंगे। अस्तगफिरुल्लाह, बच्चे बूढ़े हो जाएंगे। तो मैं कहता हूँ भाई कुरान मजीद पर रिसर्च करो, उस पर गौर व फिक्र करो, इसके अंदर बहुत कुछ है मेरे भाई। आप दुनिया के पीछे ना भागो, सारा वक्त दुनिया के पीछे नहीं मेरे भाई। इस दुनिया में हम कुछ बनाने के लिए आए हैं। हमारे दादा परदादा आए, जा रहे, चले गए,
ہم بھی لائن میں لگے ہوئے ہیں میرے بھائی، ہم وہ بھی ایک بار دن چلے جانا ہے، کیا لے کے جائیں گے؟ بلڈنگ تو کسی کا ہم نے دیکھا نہیں بھائی، کسی کا ٹرافک ہو، بہت زیادہ کاریں ہوں، ٹرک ہوں، کاروبار ہو، اسی قبر میں اس کے ساتھ چلا گیا ہوگا، کچھ نہیں جانا میرے بھائی۔ سچائی، وہ سچائی کو پسند کرتا ہے، اور جو انسان آیوروید کا کام سچائی کے ساتھ کرتا ہے نا، ایمانداری کے ساتھ، جو انسان سچا ہوگا اللہ تبارک تعالیٰ اس کا ہو جائے گا میرے بھائی، جیسے وہ بندہ کہے گا وہ مالک اس کی بات کو مانے گا۔ جب رحمان اور رحیم کی بات کو جب بندہ مان لے گا نا، تو اللہ تبارک تعالیٰ اسی بات کو مان لے گا۔ آسان سا لفظ ہے میرے بھائی، بھٹکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ٹینشن کی ضرورت ہے، مگر بس دنیا کے اندر کسی کو نقصان مت دو میرے بھائی، نقصان دو گے تو پھنس جاؤ گے، کوئی چھڑانے والا نہیں ملے گا، دنیا میں تو کوئی چھڑا دیتا ہے، مگر جب اس کی پکڑ آئے گی نا، اس رحمان اور رحیم اور ایشور کی، کوئی نہیں میرے بھائی، لب تک نہیں کھول سکتا۔ اس نے بولا ہے قرآن مجید کے اندر، میرا داؤں بڑا مضبوط ہے میرے بھائی، جب وہ داؤں مارتا ہے نا تو چاروں کھانے چیت ہو جاتا ہے، بڑے بڑے پہلوان، بڑے بڑے منسٹر، بڑے بڑے جتنے بھی سائنسداں ہیں سب فیل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آج نقصہ سن لو بھائی، جو ٹونسل کی بیماری ہوتی ہے، انسان کو بڑی دقت ہوتی ہے، بخار کی بھی دقت ہوتی ہے، وہ نکلتا ہے اس میں بھی دقت ہوتی ہے، ٹھیک ہے بھائی، بڑی دقت کا سامنا کرنا۔ میں آپ کو اب کم سے کم 4 جڑی بوٹی بتاؤں گا، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا مسئلہ ہی ختم کر دے گا انشاءاللہ۔ اللہ کی ذات سے امید ہے، اس رحمان اور رحیم ایشور سے امید ہے، آپ کی پریشانی دور کر دے گا۔ جو بھی انسان، میں آپ کو یہ نہیں بولتا بھائی میری ویڈیو شیئر کرو، لائک کرو، کچھ نہ کرو میرے بھائی، بس دعا کی درخواست ہے آپ سے، کیونکہ قبر میں جو جائے گا تو دعا ہی جائے گی۔ اچھے ہیں، میں جب اچھے کام کروں گا تم لوگ دعائیں دو گے، آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ فائدہ دے گا، تو مجھ کو فائدہ ملے گا جب میں قبر میں سوتا رہوں گا۔ میں چاہتا ہوں، میں ڈھونڈتا رہتا ہوں ایسے ایسے نسخے جو تمام انسانوں کا بھلا ہو جائے۔ جو انسان بھی اچھے کام کرے گا دنیا میں تو پرماتما اس کو دنیا میں بھی خوش رکھے گا، اس جانے کے بعد دنیا میں سے جو کبھی واپس نہیں آئے گا انسان، وہاں کی تیاری کے لیے میرے بھائی یہ چیزیں جو بھی کچھ بتا رہا ہوں، بس دعا کی درخواست ہے۔ جسے بھی آج یہ نسخہ بتاؤ گے تو اس کو یہ ضرور بولنا میرے بھائی، میں یہ نہیں بولتا آپ کو میری ویڈیو شیئر کرو، لائک کرو، کچھ نہ کرو میرے بھائی، ٹینشن نہ لو آپ، بس صرف اس کو یہ نسخہ بتاؤ گے تو صرف بھائی جس نے بندے نے یہ نسخہ بتایا ہے، بس صرف انہوں نے یہ بولا ہے بھائی دعا کی درخواست ہے، دعا کہا انہوں نے بھائی میرے لیے دعا کرنا۔ اس جانے کے بعد جب دعائیں انسان کے کام آئیں گی تو وہ سوچے گا بھائی ساری زندگی میں اچھے کام کرتا، انسانیت کے کام، اس کی محبت میں، اس مالک اور خالق کی محبت میں سب کچھ لٹا دیتا اپنا، لٹایا ہے میرے بھائی، ایسے سے بندے آئے ہیں سب کچھ لٹایا ہے اس کے نام پر، تو ہم تو ہمارے کو تو کچھ بھی نہیں ہے بھائی، کم سے کم ہم اچھی باتیں بتائیں لوگوں کو، نرم دل رہیں، عاجزی کرنے والے رہیں۔ تو میں آپ کو 4 جڑی بوٹی بتاتا ہوں، انشاءاللہ آپ کا یہ مرض ٹونسل کا ختم ہو جائے گا۔ آپ کو اس کو دینا کیسے ہے؟ پہلے تو آپ کو میں ایک ایسا چیز بتاتا ہوں جس سے آپ غرارے کرو۔ آپ 1 گلاس گرم پانی کرو گنگنا، اس میں تھوڑا سا سیندھا نمک دے دو، 1 چٹکی 2 چٹکی گر لو، ٹھیک ہے نہیں، اور چنے کے برابر پھٹکڑی گرو، پھٹکڑی اس پانی میں تھوڑا تھوڑا ابال رکھو، جب وہ گنگنا سے رہے تو اس سے غرارے کراؤ، غرارے کراؤ، بہت آسان علاج ہے میرے بھائی، کسی بھی چیز کو ٹینشن نہ لو، کوئی بھی بیماری ہو بس یقین رکھو 100% اس مالک اور خالق پر، ٹھیک کر دے گا۔ تو پہلے تو اس سے غرارے کرنے ہیں نمک یا پھٹکڑی کے، ٹھیک ہے بھائی، باہر نکال دینا ہے پانی، ٹھیک ہے، انشاءاللہ آرام ملے گا۔ اب آیوروید نسخہ سن لو میرے بھائی، صرف پنساری کا ملے گا، پنساری کا جواب آپ سب چیز مل جائے گی۔ پہلی چیز آپ کو لانی ہے ماجو پھل، ماجو پھل آتا ہے، آپ 25 گرام لے لو، 50 گرام لے لو، 50 گرام لے لو، کوئی بات نہیں، 50 گرام لے لو ماجو پھل، اور 50 گرام لے لو آپ کائی پھل، کایا پھل
ایک پیڑ ہوتا ہے، پھل بھی آتا ہے اس پہ، تو آپ اس کی چھال بول دینا بھائی 50 گرام لے لینا، ٹھیک ہے بھائی. اور 50 گرام مولیٹی لے لینا بھائی، 50 گرام مولیٹی لے لینا، اور 25 گرام آپ کالی مرچ لے لینا. اس کا بہترین پاؤڈر بنا کے باریک بڑھیا اچھا. اور جب اس کو لینا ہو تو آپ آدھی چمچ سے تھوڑا کم، آدھے گلاس پانی میں ابالو گر کے، وہ جب گنگنا رہ جائے شہد ڈال کر اس کو آرام آرام سے گھونٹ بھر بھر کے پی لو. امید اللہ کی ذات سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ بہت بڑا ہے میرے بھائی، ہر چیز پر قادر ہے. وہ اس وقت وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، دن کو رات کر سکتا ہے، رات کو دن کر سکتا ہے، اور کر رہا ہے میرے بھائی. کبھی رات بڑی ہے تو کبھی دن بڑا ہے، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ. اور یہ لاسٹ میں بات کرنا چاہتا ہوں بھائی، اپنے ماں باپ کی سیوا کرو، اپنے پڑوسیوں کی دیکھ بھال کرو، ٹھیک ہے نہیں. جتنا بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا ہے اس کے مطابق خرچ کرو انسانیت پر. دوسری جڑی بوٹی کے ساتھ پھر ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.